अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ राशिदा। मैं मिस राशिदा आपको स्टार्ट करवाने जा रही हूँ MGT 101 फाइनेंशियल अकाउंटिंग। इसका हम देखेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंटिंग क्या है, पैसों का लेन देन क्या है। लेक्चर नंबर 1 हम देखते हैं। बेसिक टर्म्स ऑफ अकाउंटिंग कौन सी होती हैं? बेसिक टर्म्स डेली फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस which are cash or without finance affairs of the business of an individuals or business wants to know the परफॉर्मेंस ऑफ द बिजनेस। इसमें बताया ये गया है कि जो आप डेली शॉप्स पे जाते हो, किसी दुकान पर जाते हो, वहाँ पे जो पैसे दे के चीज़ हासिल करते हो उसको कहते हैं डेली ट्रांजैक्शन। और वो एक ऐसी जर्नल बुक होती है, अगर आप उधार लेने जाते हो तो वो उसमें भी रिकॉर्ड की जाती है, और अगर आप नगद पैसों के लेने जाते हो तो वो उसके अंदर बुक ऑफ अकाउंट में नहीं लिखी जाती। तो ये डेली ट्रांजैक्शंस वो होती हैं जो हम छाबड़ी वाले से, किसी दुकान वाले से, कहीं से भी आप चीज़ ऑन द कैश परचेज़ करते हैं, उसे कहते हैं डेली ट्रांजैक्शन। ये हमारी व्हाट आर ट्रांजैक्शन। अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे। एनी डीलिंग्स बिटवीन टू पर्सनस इन्वॉल्व मनी और अ वैल्यूएबल थिंग्स। वही बात, हम जो किसी शॉप से, दुकान से हम चीज़ें ख़रीदते हैं, मार्केट से चीज़ें ख़रीदते हैं, छापड़ी वाले से चीज़ लेते हैं ऑन द कैश, जिसमें दो लोग इन्वॉल्व होते हैं, एक बंदा परचेज़ करने वाला होता है और एक सेल करने वाला। तो बाज़ औक़ात इस तरह भी होता है कि पुराने ज़माने में गुड्स को एक्सचेंज किया जाता था, जिसको कहते थे ट्रांजैक्शन, बार्टर सिस्टम। तो तब ये होता था कि चीज़ें हम दे देते थे और उसके बदले में जो चीज़ हमें चाहिए होती थी वो हम ले लेते थे। तो वो होती थी, वो भी एक ट्रांजैक्शन का नाम ही था। और नेक्स्ट है कैश मनी और प्रॉमिस ऑफ फ्यूचर। अच्छा, इसको कहते हैं कि हमने चीज़ तो परचेज़ कर ली है ऑन कैश, लेकिन हमने उसको क्या कहा है, वो हम उसको देंगे जो रकम वो उधार पे हमने ली है। फ्यूचर पेमेंट हम उसको देंगे 1 महीने बाद, 15 दिन बाद, जो हमने उसके साथ प्रॉमिस किया है। तो वो होती है उधार पे चीज़ लेना। व्हाट इज़ बजट? बजट क्या होता है? बजट इज़ द प्लान इनकम एक्सपेंस एंड अदर फाइनेंशियल प्रोसीजर फॉर अ फ्यूचर एरा। आपने सुना होगा जुलाई में, जून में आ जाता है बजट। वो पूरे मुल्क का होता है, पूरे साल का होता है। तो हम भी अपने घरों में बजट बनाते हैं, देखते हैं कि बिजली का बिल भी पे करना है, यूटिलिटी बिल्स भी पे करने हैं, राशन वगैरह लेना है, अखराजात जो छोटे मोटे होते हैं घर के, वो हमने किस तरह मैनेज करने हैं, उसको हम कहते हैं बजट। बजट इज़ एन ऑर्गेनाइजेशनल प्लान ऑफ फ्यूचर पीरियड्स एक्सप्रेस इन मनी टर्म्स। हाँ, और ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो अपने बजट को लेके साथ चलती हैं कि हमें कितनी चीज़, कब हमें डिमांड है, कब सप्लाई है, कब हमें चीज़ बनानी है, उसको कहते हैं बजट। कंसेप्ट ऑफ कॉस्टिंग डिटरमाइन द सेलिंग प्राइस। चीज़ें एक फैक्ट्री में तैयार हो रही हैं, तो उस कोई एक बॉल पॉइंट का ही हम एग्जांपल ले लेते हैं। तो वो चीज़ परचेज़ करनी है, सेल करनी है, उसको बनाने पे जो अखराजात आते हैं उसको कहते हैं कॉस्टिंग। फिर वो जो एक चीज़ 5 रुपए की बन जाती है, हम परचेज़ करने जाते हैं, तो वो हमें सेल कर रहे होते हैं 5 रुपए की एक बॉल पॉइंट, लेकिन उनकी एक्चुअल जो कॉस्ट होती है वो कम से कम 3 रुपीज़ होती है। तो कंपनी क्या करती है कि वो हमें सेल करती है 5 रुपए में, क्योंकि उसके अंदर होल सेलर, रिटेलर, मिडल मैन, ये सब लोग अपना अपना जो हिस्सा होता है वो लेते हैं। हिस्सा मीन्स के वो अपना अपना कहते हैं कि हमने इतनी चीज़ कमीशन लेना है, इतनी चीज़ हमने सेल किया, इतनी के हमें बजट आप दें, इतना बजट हमारा भी बनता है, इतनी कॉस्टिंग हमारी भी बनती है। तो इस वजह से उसको कॉस्टिंग कहते हैं। कॉस्ट ऑफ ईच कंपोनेंट विच हैज़ गॉन इनटू प्रोडक्शन। वही बात होगी जो प्रोडक्शन
کاسٹ ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں کاسٹنگ۔ واٹ از بارٹر ٹریڈنگ؟ بارٹر ٹریڈنگ کے بارے میں آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا کہ ایک چیز کے بدلے میں دوسری چیز کا تبادلہ کرنا۔ ہاں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ چیزوں کے بدلے میں ہم سروسز کا تبادلہ کرتے ہیں۔ ہم پہلے لوگ ایسے ہی کرتے تھے کہ اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے فیس نہیں پے کر سکتے تھے، وہ کہتے تھے ٹیچرس کو کہ ہم آپ کو گندم دے دیں گے، راشن دے دیں گے، مطلب اس طرح چیزیں دے دیں گے، اپنی فصل سے جو بھی آئے گا وہ ہم آپ کو پے کر دیں گے، پر آپ ہمارے بچے کو تعلیم دے دیں۔ تو وہ جو ٹیچرز ہوتا ہے وہ سروسز پے کرتا تھا، اس کو کہتے ہیں بارٹر ٹریڈنگ۔ واٹ از بارٹر ٹرانزیکشن؟ ایوری ٹرانزیکشن ویئر مرچنڈائز آر ایکسچینج فار مرچنڈائز، وہ بھی وہی بات ہوگی، چیزوں کے بدلے چیزوں کا لین دین۔ واٹ از کیش اینڈ کریڈٹ ٹرانزیکشن؟ جو ہم نے آن دا ٹائم پیریڈ کیش پے کر کے جو چیز پرچیز کر لی ہے کسی دکان سے، وہ ہماری کیش ٹرانزیکشن ہے۔ اور ہم نے جو فیوچر پیمنٹ دینی ہے اس کو کیا، ہم چیز ہمیں اب دے دو لیکن ہم آپ کو 15 دن بعد 10 دن بعد پیسے پے کر دیں گے، مہینے بعد، تو وہ ہوتی ہے ادھار پہ ہم نے جو چیز لی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں فیوچر پیمنٹ۔ اس کے بعد ڈفرینٹ ٹائپس آف بزنس آرگنائزیشنز، یہ بزنس کی کافی زیادہ ٹائپس ہوتے ہیں۔ سول پروپرائٹرشپ ہوتی ہے، پارٹنرشپ ہوتی ہے، جوائنٹ اسٹاک ہوتی ہے۔ اب سول پروپرائٹرشپ کون سی ہوتی ہے؟ یہ جو ایک چھاپڑی والا ہے یہ بندہ سول پروپرائٹر ہے، اور ایک بندہ جو ہمارے گھر کے پاس ایک شاپ چلا رہا ہے کہ کریانہ کی جنرل اسٹور چلا رہا ہے، وہ خود اونر ہی ہے، وہی ورکر ہے، وہی اونر ہے، تو وہ بھی سول پروپرائٹر ہے۔ پارٹنرشپ دو لوگ مل کے، دو دوست مل کر، دو بھائی مل کر، دو کزنز مل کر کام کرتے ہیں، اس کو پارٹنرشپ کرتے ہیں۔ دو یا دو سے زیادہ لوگ مل کر جو ایک بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں جوائنٹ اسٹاک کمپنی۔ وہی بات سول پروپرائٹرشپ اکارڈنگ ٹو DWT اسٹیفرڈ، اٹ از سمپلسٹ فارم آف بزنس آرگنائزیشن وچ از مینٹینڈ اینڈ کنٹرول بائی ون مین۔ وہی بات ہو گئی کہ یہ جو وہ اکیلا بندہ جس نے اس کو مینیج کنٹرول کرنا ہے، اس کے مطلب بزنس کو، اپنے بزنس کو مینیج بھی کرنا ہے، کنٹرول بھی کرنا ہے، مینٹین بھی کرنا ہے، اور اپنا پیسے کا لین دین کو بھی یاد رکھنا ہے کہ کتنے لوگوں کو میں نے ادھار دیا، کتنے لوگوں کو میں نے آن دا کیش پیمنٹ کی ہے۔ اکارڈنگ ٹو پارٹنرشپ ایکٹ 1932، پارٹنرشپ از دا ریلیشنشپ بٹوین ٹو پیپلز who have agreed to share the profit of business agreed on by all or any of them acting for all۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ دو لوگ جو بزنس کر رہے ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم آپس میں اپنا شیئر کر لیں گے پروفٹ کو اور لاس کو۔ ان کی جو لائبلٹیز ہوتی ہیں وہ بھی لمیٹیڈ ہوتی ہیں، ان کے پاس اپنا ہی جو کیپٹل ہوتا ہے اسی سے یہ لوگ بزنس سٹارٹ کرتے ہیں۔ بعض اوقات بزنس جب زیادہ گرو کرنا شروع ہو جاتا ہے تو یہ بینک سے لون بھی لے لیتے ہیں تاکہ بہتر سے بہتر اپنی پارٹنرشپ کو اچھے سے چلا سکیں۔ پارٹنرشپ میں یہ ہوتا ہے کہ تب یہ ڈیزولو ہوتی ہے جب ان میں سے ایک بندے کی ڈیتھ ہو جائے، تو وہ ڈیزولو ہونے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ مینز اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو وہ اب ایک ون پرسن نہیں چلا سکتا اپنی پارٹنرشپ کو، تو وہ پھر بزنس کو وائنڈ اپ کر دیتے ہیں۔ جوائنٹ اسٹاک کمپنی اکارڈنگ ٹو ایس تھامس، company is an incorporate association of persons formed generally for the search of some social purposes۔ اب وہی بات ہوگی، دو سے زیادہ لوگ اگر مل کر کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی بزنس کرنا ہے، کوئی کام کرنا ہے، تو وہ اس کو جوائنٹ اسٹاک کمپنی بنا لیتے ہیں۔ تو وہ ایک ایسی کمپنی ہوتی ہیں جس کے اندر لائبلٹیز جو ہوتی ہیں وہ ایکچولی ہر پرسن کو، ہر بندہ لائبل ہوتا ہے اس کو پے کرنے کا، اور اس میں فراڈ کا چانس بہت زیادہ ہوتا ہے کیونکہ نہیں پتہ چلتا کہ کون سا بندہ کس طرح بک آف اکاؤنٹس میں فراڈ کر سکتا ہے۔ تو اس لیے اس میں بہت محتاط ہو کر، بہت سے لوگوں کو مل کر محتاط ہو کر چلنا پڑتا ہے۔ جوائنٹ اسٹاک کمپنی بہت بڑے پیمانے پہ کام کرتی ہے، بہت سے لوگوں کو بزنس فراہم کرتی ہے، بہت سے لوگوں کو، امپلائیز کو ان کا گھر کو چلانے کے لیے یہ استعمال ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے جوائنٹ اسٹاک کمپنی از بیسٹ۔ آلویز کیپ اسمائل۔
and stay home, stay safe.